السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت پرانا پل درگاہ سرکار سیدنا حسن بن احمد شہید رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بہادر پورہ روڈ پرانا پل درگاہ مسرگٹی کے نام سے مشہور ہے. حضرت کا سالانہ عرس شریف چل رہا ہے. آج 6 نومبر 2019 بعد نماز عشاء حضرت کا عرس شریف ہوگا. تو اس درگاہ کے خادم حاجی محمد نور قاسم جو آپ دیکھ رہے ہیں ساتھ انشاءاللہ انہوں غسل دیں گے. اور کل 7 نومبر 2019 باروز جمعرات بعد نماز مغرب بہادر پورہ چورستہ حضرت سیدنا مجنو شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ سے جلوس صندل نکلے گا. جلوس کی شکل میں درگاہ شریف پہنچے گا اور اس درگاہ کے خادم حاجی محمد نور خاں صاحب صندل مالی پیش کریں گے. اس کے بعد جو ہے کھانے کا انتظام کیا جائے گا اور مزید میں جو درگاہ کے احاطے میں مسجد ہے مسجد کے اندر انشاءاللہ جلسہ فیضان اولیاء بڑی عقیدت اور محبت کے ساتھ منایا جا رہا ہے. میں تمام لوگوں سے گزارش کرتا ہوں اس مبارک محفل میں شرکت فرما کر ثواب دارائن حاصل کریں. اور یاد رکھیں 6 نومبر جو آج کا دن ہے انشاءاللہ آج بھی بعد نماز عشاء غسل کے ساتھ کھانا کھلایا جائے گا اور کل 7 نومبر جمعرات کے روز بھی انشاءاللہ تعالی صبح اور شام کھانے کا انتظام رہے گا. اور جمعہ کے روز جو انشاءاللہ تعالی بعد نماز عشاء قوالی کا پروگرام بھی رہے گا. میں تمام سے گزارش کروں گا اولیاء کے چاہنے والوں سے کہ وہ یہاں شرکت کر اس بارگاہ سے فیض لے. اور دعا کرتا ہوں اللہ تعالی کی بارگاہ میں اللہ تعالی اس درگاہ کے قادم حاجی محمد القا صاحب کو دنیا آرخت میں کامیابی عطا فرمائے اور جتنے یہاں زائرین آئیں گے اس عرس کے موقع پر اللہ تعالیٰ ان کو حضرت کے فیض سے مالا مال فرمائے. اور بالخصوص ہم شکریہ ادا کرتے ہیں اس نیوز چینل ایس ایم نیوز والے چیئرمین صاحب کا دیگر ان کے ساتھ والوں کا بہت بہت شکریہ. اس کے ذریعے اللہ تعالیٰ ان کو بھی خوب ترقی عطا فرمائے حاسدین کے حسد سے ان کی بھی حفاظت فرمائے. آمین. السلام علیکم.